السلام علیکم، آپ دیکھ رہے ہیں ڈیلی ٹاپ ٹو اور میں ہوں آپ کا میزبان مناظر علی۔ ہمارے ساتھ ہر دل عزیز اور پورے دنیا میں بلکہ سنے جانے والے مدنی بھائی موجود ہیں۔ میری خوش قسمتی ہے کہ اتفاقاً ان سے ملاقات ہو گئی ہے۔ بھائی جان، آپ کا بہت شکریہ، آپ نے اپنے قیمتی وقت سے تھوڑا سا ٹائم ہمیں بھی دے دیا ہے۔ اچھا، قوم کو تھوڑا سا بتا دیں احساس ذمہ داری کے بارے میں کہ آج کل جو اقدامات گورنمنٹ کر رہی ہے اس پر ہم عمل درآمد بہت سے لوگ نہیں کر رہے، تو ہمیں کرنا چاہیے پلیز۔ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میرے چاہنے والے، میرے چنوں، کرونا باہر سے آتا ہے، گھر سے نہیں، تو اس لیے آپ کو چاہیے کہ اپنے خاندان نو کرونا تو بچانے لئی تسی باہر نہ جاؤ۔ بس کوئی ضروری چیز ہے تو ایک بندہ جائے لے کے واپس آ جائے، وہ بھی دستانے ڈال کے جاؤ، کسی چیز میں تھوڑا ہاتھ نہ ٹچ ہوئے، آن کے دستانے باہر پھینک دو، جہاں ڈیسٹ سینٹر بنا ہوا ہے وہاں پھینکو۔ اس واسطے میرے چنوں، اپنی زندگی نو عزیز بناؤ، ڈاکٹری تدابیر تے عمل کرو، اور اپنے گھر والے نو محفوظ کرو، اور کٹھے گھر بھی نہ بیٹھو، بچیاں نو بھی کہو کہ کسی نال ہاتھ نہ ملاؤ، تسی بھی نہ ملاؤ، گلے بھی نہ ملو، کپڑے بھی چینج کرو، روز نہاؤ۔ صفائی نصف ایمان ہے، طہور شطر الایمان، تو یہ سارا چیزاں سارے اسلام نے دسی ہیں۔ اور جب بارش ہوتی سی تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دے دور چ صحابہ نے اذان چ کیا صلوا فی الرحال، نماز گھر میں پڑھ لو، تو اس کا مطلب ہے جب بارش آئے تو رستے خراب، یہ وہ، تو نماز گھر میں پڑھی گئی۔ اب تو اتنی بڑی آفت ہے، پوری دنیا کے اندر کرونا وائرس پھیل چکے ہیں۔ اس واسطے اسی غریب ملک کا 2200 وینٹیلیٹر ہے، 22 کروڑ عوام واسطے، پورے پاکستان سے 2000 تو 2200 تک وینٹیلیٹر نے، تو خدا واسطے میں ادھر جناح ہاسپٹل گیا تو انہوں نے کہا 10 تو 12 وینٹیلیٹر نے پورے جناح ہاسپٹل سے۔ اس واسطے میرے چنوں، تسی اپنے ملک دا ساتھ دو، اپنی قوم دا ساتھ دو۔ پاک فوج مشکل حالات میدان چا چکی ہے، ڈاکٹر میدان چ نے، پاک فوج دے محکمہ حیرت دے، تو سار بندہ اپنی ڈیوٹی سمجھ کے لگا، جان ہتھیلی تے رکھ کے۔ اس واسطے تسی بھی اتنا کو تعاون کر دو، بس تھوڑا جہا پلیز، کہ اپنے کرو، باہر نہ نکلو۔ ہاں جی، بیگم بھی کبھی نہ پیزا لیا ہو تو ان کو کوئی گل نہیں، پیزا پوزے کی لوڑ نہیں ہے۔ اس واسطے جان نہ لو، پیزا چنگا ہے تو گھر بہ کے کھاؤ، انڈے انڈے بنا کے۔ میرے چنوں، ناج کرو میری من۔ بہت شکریہ مدنی صاحب، آپ نے اپنے قیمتی وقت سے ہمیں ٹائم دیا، تو انشاءاللہ آپ سے دوبارہ بھی ملاقات ہوگی، ڈیٹیل گفتگو کریں گے۔ اللہ حافظ۔ ناظرین، ان کی جو باتیں ہیں، یہ باتیں بڑے سننے والی ہیں، آپ کو پتہ ہے، یہ بتانے کی ضرورت نہیں ہے۔ عمل کریں، اپنا خیال رکھیں اور دوسروں کا بھی خیال رکھیں۔ اللہ حافظ۔